انسداد منشیات کی خصوصی عدالت نے مسلم لیگ نون کے رہنما رانا ثناء اللہ کے جوڈیشل ریمانڈ میں 21 دسمبر تک کی توسیع کر دی ہے۔ انسداد منشیات کی خصوصی عدالت میں سابق وزیر قانون پنجاب رانا ثناء اللہ کے خلاف منشیات کیس کی سماعت جج شاکر حسن نے کی۔ رانا ثناء اللہ کو سماعت کے موقع پر عدالت میں پیش نہیں کیا گیا۔ سماعت کے دوران ڈی ایس پی جوڈیشل نے عدالت کو بتایا کہ رانا ثناء اللہ کو سیکیورٹی وجوہات کی وجہ سے عدالت میں پیش نہیں کیا جا سکتا، جس پر خصوصی عدالت نے جیل حکام کی استدعا منظور کرتے ہوئے کیس کی سماعت بھی ملتوی کر دی۔ مسلم لیگ نون کے رہنما رانا ثناء اللہ کو رواں سال جولائی میں فیصل آباد سے لاہور جاتے ہوئے اینٹی نارکوٹکس فورس نے موٹر وے پر سکھیکی کے مقام پر حراست میں لیا تھا اور ان کی گاڑی کے خفیہ خانوں سے 15 کلو گرام ہیروئن برآمد کرنے کا دعویٰ کیا تھا۔